إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا اور درود و سلام نازل ہوں اللہ کے تمام نبیوں پر خصوصا آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر محترم حاضرین ہم سب اللہ کے بندے ہیں اور اللہ کی توفیق کے بغیر ہم نہ کوئی نیکی کر سکتے ہیں اور نہ ہی ہم زندگی کے معاملات میں آگے بڑھ سکتے اس لیے ہمیشہ ہمیں اللہ سے نیکیوں کی توفیق مانگتے رہنا چاہیے ابھی رمضان کا مہینہ گزرا ہے یقیناً بہت سارے لوگوں نے رمضان میں بہت ساری نیکیاں کی ہیں اور بہت سارے بدنصیب ایسے بھی ہیں جو ماہ رمضان میں بھی نیکیوں سے محروم رہے ہیں جو ماہ رمضان میں نیکیوں سے محروم رہے ہیں انہیں توبہ کرنی چاہیے اور اپنی اصلاح کرنی چاہیے جو لوگ رمضان کے مہینے میں بہت زیادہ نیکیاں کیے ہیں انہیں اپنے نیکیوں کی حفاظت کرنی چاہیے ہماری نادانی سے ہماری بیوقوفی سے ہماری کم علمی سے ہماری کم عقلی سے کبھی کبھی بہت ساری نیکیاں ہماری ضائع ہو جاتی ہیں کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم بہت زیادہ محنت کر کے نیکیوں کو اکٹھا کریں لیکن نادانیوں کی وجہ سے ہماری نیکیاں ضائع ہو جائیں ہمیں نیکیوں کی حفاظت کی فکر کرنی چاہیے صحابہ کرام کا طریقہ تھا ہمارے اسلاف کا طریقہ تھا کہ نیکیاں کرنے کے بعد وہ اللہ سے ڈرتے تھے قبولیت کی دعا کرتے تھے اور ہمیشہ ان کو اس بات کا خطرہ محسوس ہوتا تھا کہ کوئی کام ان سے سرزد نہ ہو جائے جس کی وجہ سے ان کی نیکیاں برباد ہو جائیں ہمارا معاملہ اس کے برعکس ہے ہم نیکیاں کر کے خوش ہو جاتے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے بہت بڑا کارنامہ انجام دیا اگر نیکیاں اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوئیں تو ہماری ساری محنتیں ضائع اور بیکار ہو جائیں گی اور اگر ہماری نیکیاں قبول بھی ہو گئیں لیکن ہم نے کوئی ایسا کام کر دیا جس سے ہماری نیکیاں ضائع ہو جائیں تو یہ ہماری حرمانصیبی اور بدنصیبی ہوگی آج کے خطبے میں میں کچھ ایسے
اعمال آپ کے سامنے ذکر کروں گا جو ہماری نیکیوں کو برباد کر سکتے ہیں، ہمیں ان سے اپنے آپ کو بچانے کی ضرورت ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ تمام حضرات کو ان اعمال سے بچنے کی توفیق عنایت فرمائے جو ہمارے گناہ، ہماری نیکیوں کو برباد کر دینے والے ہیں۔ سب سے پہلی چیز جو ہماری نیکیوں کو برباد کر دیتی ہے وہ ہے کفر کا ارتکاب۔ آدمی کفر میں مبتلا ہو جائے، اسلام اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، ایمان اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، ہم نے جو کچھ بھی نیکیاں کی ہیں اگر ہم نے کوئی کفریہ جملہ کہا یا ہم نے کوئی کفر کا کام کیا تو اس سے پہلے جتنی نیکیاں تھیں ہماری سب ضائع اور برباد ہو جائیں گی۔ اسی طریقے سے دوسری چیز جو ہماری نیکیوں کو برباد کرنے والی ہے وہ ارتداد، آدمی کا مرتد ہو جانا۔ مرتد کسے کہتے ہیں؟ اسلام قبول کیا، بہت سارے عمل کیے لیکن اسلام کو اس نے ناپسند کیا، اسلام کے وصولوں کو ناپسند کیا، اب وہ اسلام سے مرتد ہو گیا، اس کی ساری نیکیاں برباد ہو جائیں گی۔ تو ہمیں کفر اور ارتداد سے ڈرنا چاہیے اور اللہ سے دعا کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اسی سنگینیوں سے ہماری حفاظت فرمائے۔ تیسری چیز جو ہماری نیکیوں کو برباد کرنے والی ہے وہ ہے شرک کا ارتکاب کرنا۔ بہت سارے لوگ رمضان میں بہت ساری محنتیں کیے ہیں لیکن رمضان گزرنے کے بعد اللہ کے دربار میں حاضری دینے کے بجائے درگاہوں پر، مزاروں پر جا کر کے حاضری دیتے ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ درگاہ پر حاضری دینا یہ عبادت کا کام ہے، یہ ہماری اولیاء کرام سے محبت کا طریقہ ہے۔ یہ ساری چیزیں شرکیاں ہیں، ہمیں اس سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے۔ ساری عبادتیں برباد ہو جائیں گی اگر ہم کسی کے درگاہ پر حاضری دیں گے، کسی کے مزار پر حاضری دیں گے اور اس عقیدے کے ساتھ دیں گے کہ یہ مزار میں سویا ہوا شخص، یہ درگاہ میں سویا ہوا انسان اللہ کے ہاں ہماری سفارش کروا دے گا اور اس کے نظر کرم سے ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا، یہ شرک ہے۔ اس کے علاوہ بھی بہت سارے شرکیہ کام ہیں جو انسان کی نیکیوں کو برباد کر دیتے ہیں، ہمیں شرک سے بچتے رہنا چاہیے اور اللہ سے دعا کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی ہر طرح کے شرک سے ہماری حفاظت فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں ایک مقام پر بہت سارے انبیاء کا تذکرہ کیا، بڑے بڑے اول العزم پیغمبروں کا تذکرہ کیا، اور ان تمام پیغمبروں کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ نے فرمایا وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ۔ ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ سارے انسانوں میں سب سے افضل جماعت انبیاء کرام کی ہے، ہم کتنی بھی نیکیاں کر لیں کسی نبی کے مقام کو نہیں پہنچ سکتے ہیں، نبی کا مقام بہت اونچا ہے اور ان نبیوں میں اول العزم پیغمبر جو ہیں ان کا مقام اور اونچا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی نبیوں کا تذکرہ فرمایا اور ان نبیوں کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ نے فرمایا وَلَوْ أَشْرَكُوا، اگر ہماری ان پیغمبروں نے، ہماری ان نبیوں نے شرک کیا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، تو ان کے سارے عمل کو ہم برباد کر دیں گے۔ اللہ اکبر، اللہ ہمارے اعمال کی حفاظت فرمائے۔ انبیاء کرام جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سب سے محبوب بندے ہیں، جنہوں نے اللہ کی رضا کے لیے اپنی جان تک قربان کی، جنہوں نے اللہ کی رضا کے لیے دن رات محنتیں کی اور اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑنے کے لیے وہ کارنامے انجام دیے جو کوئی نہیں دے سکتا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کی روشنی میں سب سے زیادہ مصیبتیں اور پریشانیاں اگر کسی پر آتی ہیں تو وہ انبیاء کی جماعت ہے۔ ان تمام مصیبتوں کو، پریشانیوں کو برداشت کیا انبیاء کرام نے اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اللہ کو خوش کرنے کے لیے، لیکن اللہ نے یہ انتباہ کیا، اللہ نے متنبہ کیا وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اگر یہ ہمارے نبی اور پیغمبر بھی شرک کا کام کریں تو ان کے سارے اعمال برباد ہو جائیں گے۔ اس سے ذرا ایک قدم اور آگے بڑھتے ہیں، انبیاء کرام میں بھی سب سے اونچا مقام ہمارے نبی کا ہے، ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ ہمارے نبی تمام انسانوں میں سب سے افضل ہیں، فخر بنی آدم ہیں، سید البشر ہیں، امام الانبیاء والمرسلین ہیں، رحمت للعالمین ہیں، فخر بنی آدم ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام تمام انسانوں میں سب سے اونچا ہے، سب سے پہلے جنت کا دروازہ آپ کے لیے کھولا جائے گا، سب سے پہلے قبر آپ کی کھولی جائے گی، سب سے پہلے آپ جنت میں داخل ہوں گے، قیامت کے دن آپ کے ہاتھ میں لواء الحمد ہوگا،
سارے لوگ آپ کے جھنڈے کے نیچے ہوں گے. انسانوں کی بات چھوڑیے، عوام کی بات چھوڑیے، انبیاء کرام بھی ہمارے نبی کے جھنڈے کے نیچے ہوں گے. ان تمام فضیلتوں کے باوجود بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ، اے نبی آپ کو یہ بات بتائی جا رہی ہے، وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ، آپ سے پہلے جو نبی آئے ان کو بھی یہ بات بتائی جا چکی ہے، لَئِنْ أَشْرَكْتَ، اگر آپ نے بھی شرک کیا، لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ، تو تمہارے بھی عمل برباد ہو جائیں گے. ہمارے نبی کو ہمارے نبی نے فرمایا کہ آپ کو یہ بتایا جا رہا ہے، آپ سے پہلے جو نبی آئے ان کو بھی بتا دیا گیا ہے، لئن اشرکتا، اگر آپ نے بھی شرک کیا، لیحبطن عملک، تو آپ کے بھی عمل برباد ہو جائیں گے. طائف کے میدان میں زخمی کیا گیا، آپ کا بدن لہو لہان ہوا. احد کے میدان میں آپ کے سنائی دانت ٹوٹ گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی خبر پھیل گئی. آپ نے ساری مصیبتیں برداشت کی، لیکن اللہ تعالیٰ نے کیا کہا، لئن اشرکت لیحبطن عملک، اگر آپ بھی شرک کریں گے تو ہم آپ کے بھی سارے عمل کو برباد کر دیں گے. جب ہمارے نبی کو یہ الٹیمیٹم دیا جا سکتا ہے، ہمارے نبی کو یہ متنبہ کیا جا سکتا ہے کہ اگر آپ شرک کریں گے تو آپ کے بھی عمل برباد ہو جائیں گے. ہمارا عقیدہ ہے نبی شرک نہیں کر سکتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے امت کو شرک کی سنگینی بیان کرنے کے لیے نبی کی مثال دی کہ ہمارا نبی بھی اگر شرک میں مبتلا ہو جائے تو ہم اس کے بھی نیکیوں کو برباد کر دیں گے. لئن اشرکت لیحبطن عملک، اگر آپ شرک کریں گے تو آپ کے اعمال بھی برباد ہو جائیں گے. ولتکونن من الخاسرین، اور آپ خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائیں گے. میرے بھائیو، اپنے آپ کو شرک سے بچاؤ. شرک بہت سنگین جرم ہے. ان الشرک لظلم عظیم، شرک عظیم ظلم ہے، سب سے بڑا ظلم ہے. اللہ تعالیٰ تمام گناہوں کو معاف کر سکتا ہے، لیکن شرک کو معاف نہیں کر سکتا ہے. انسان کے اعمال کو برباد کرنے کے لیے شرک جو ہے یہ سب سے اہم کردار ادا کرتا ہے. ساری نیکیاں برباد. اگر آج آپ نے شرک کیا 60 سال کی عمر میں، 70 سال کی عمر میں، یہ 60 سال 70 سال جو نیکیاں کی ہیں سب برباد ہو جائے گا. اگر کوئی مرد، کوئی عورت ہماری اس مسجد میں بیٹھا ہے جس نے شرکیہ کام کیا ہے، درگاہوں پر، مزاروں پر حاضری دی ہے، یا اللہ کے کسی بندے کو اللہ کا مقام و مرتبہ دیا ہے، کم یا زیادہ، مسئلہ یہ نہیں ہے کہ کسی کو آپ نے اللہ کا مقام دے دیا. وہ معاملات جو اللہ نے اپنے لیے خاص کر دیے ہیں، کسی اور کے بارے میں وہ عقیدہ رکھنا یہ شرک ہے. کم یا زیادہ، اگر آپ نے کسی کے بارے میں یہ عقیدہ رکھ لیا کہ یہ آدمی چاہے تو ہماری بگڑی بنا سکتا ہے، یہ شرک ہے. ہماری مسجد میں کوئی شخص اگر بیٹھا ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ توبہ کر لے. توبہ کرنے سے اللہ گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، ورنہ یہ شرک ہماری نیکیوں کو برباد کر دے گا. چوتھی چیز جو انسان کی نیکیوں کو برباد کرنے والی ہے وہ ہے ریاکاری، دکھاوا. ہم نے بہت ساری عبادتیں کی، اللہ ہم کو ریاکاری سے محفوظ رکھے، دکھاوے سے محفوظ رکھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اخوف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر، اے میری امت کے لوگوں، تمہارے بارے میں سب سے زیادہ مجھے جس بات کا خطرہ محسوس ہو رہا ہے وہ اس بات کا ہے کہ تم شرک اصغر میں مبتلا نہ ہو جاؤ. صحابہ کرام نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول، یہ شرک اصغر کیا ہے؟ آپ نے فرمایا الریا، دکھانا، دکھاوا کرنا. ہم نے نمازیں بہت پڑھی لیکن دکھانے کے لیے، ہم نے روزے بہت رکھے لیکن دکھانے کے لیے، ہم نے صدقہ و خیرات بہت کیا لیکن دکھانے کے لیے، ہم نے حج اور عمرہ بھی کیا لیکن دکھانے کے لیے، ہم نے قرآن مجید کی تلاوت کی لیکن دکھانے کے لیے. اگر ہم نے دکھانے کے لیے یہ عمل کیا ہے تو ہمارا عمل برباد ہو جائے گا. ہمارے نبی نے فرمایا من صلی یرائی فقد اشرک، جس نے دکھانے کے لیے نماز پڑھا اس نے شرک کیا. من صام یرائی فقد اشرک، جس نے دکھانے کے لیے روزہ رکھا اس نے شرک کیا. من تصدق یرائی فقد اشرک، جس نے دکھانے کے لیے صدقہ و خیرات کیا اس نے شرک کیا.
میرے بھائیو نیکیوں کی حفاظت کی جائے نیکیوں کو چھپا کر کیا جائے جس طریقے سے انسان اپنے مال کو قیمتی چیزوں کو چھپا کر رکھتا ہے تاکہ لوگوں کی نگاہیں اس پر نہ پڑ جائیں اسی طرح اپنی نیکیوں کو چھپایا جائے اور نیکیاں کرنے کے بعد اللہ کے حضور میں رو کر کے گڑگڑا کر کے قبولیت کی دعا کی قبولیت کے لیے ہمیں فکر مند ہونا چاہیے کہیں ایسا نہ ہو ہم نیکیاں تو کریں لیکن ریاکاری سے ہماری نیکیاں برباد ہو جائیں وہ مشہور حدیث ہے ایک مجاہد کو ایک قاری کو ایک سخی کو سب سے پہلے اللہ تعالی جہنم میں ڈالے گا اور جہنم کو انہی تینوں سے بھڑکایا جائے گا ہم جانتے ہیں انہوں نے کام بہت اچھا کیا تھا اللہ کے دین کی عظمت کے لیے ایک آدمی نے اپنی جان دے دی اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے ایک دن رات دن محنت کی آدمی قرآن کی تعلیمات کو عام کیا اللہ کے دین کی خدمت کے لیے لوگوں نے دن رات مال لٹائے لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کی نیت درست نہیں تھی ریاکاری تھا دکھاوا تھا اس لیے اللہ تعالیٰ ان کی نیکیوں کو برباد کر دے گا اور برباد ہی نہیں بلکہ ان کو جہنم میں ڈالے گا اور جہنم میں ڈالے گا نہیں بلکہ جہنم کو انہی سے گرمایا جائے گا نیک کام کرنے والے بھی جہنم میں جاتے ہیں کیوں شیطان ہمارے اندر ریاکاری پیدا کر دیتا ہے اور آپ کو وہ حدیث میں سنا دوں ایک دفعہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حجرے سے باہر نکلے صحابہ اکرام آپس میں گفتگو کر رہے تھے ہمارے نبی نے پوچھا صحابہ سے کہ تم کس معاملے میں گفتگو کر رہے ہو صحابہ نے عرض کیا اے اللہ کے رسول ہم دجال کے فتنے کے بارے میں گفتگو کر رہے ہیں دجال کا فتنہ دنیا کا سب سے بڑا فتنہ ہے ہمارے نبی نے فرمایا جتنے نبی رسول پیغمبر آئے تمام نے اپنی امت کو دجال کے فتنے سے خبردار کیا ہے لیکن ہمارے نبی نے فرمایا اے میرے صحابہ کیا میں تم کو ایک ایسی بات نہ بتاؤں جو دجال کے فتنے سے بھی زیادہ خطرناک ہے صحابہ اکرام کے کان کھڑے ہو گئے صحابہ نے پوچھا کیوں نہیں اے اللہ کے رسول ضرور بتائیے آپ نے فرمایا کہ ایک عمل ایسا ہے جو دجال کے فتنے سے بھی زیادہ خطرناک ہے صحابہ نے کہا اللہ کے رسول ضرور بتائیے ہمارے نبی نے فرمایا ایک آدمی اللہ کی عبادت کے لیے کھڑا ہوتا ہے نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے اس کی نیت میں اخلاص ہوتا ہے لیکن تھوڑی ہی دیر کے بعد اس کو احساس ہوتا ہے کہ کوئی اس کی نماز کو دیکھ رہا ہے کوئی اس کی عبادت کو دیکھ رہا ہے اب اس کے دل میں یہ بات آ گئی کہ کوئی اس کی عبادت کو دیکھ رہا ہے اب یہ اپنی نماز کو مزین کر دیتا ہے اپنی نماز کو سنوار دیتا ہے نماز کو سنوارنا نماز کو مزین کرنا یہ بہت اچھی صفت ہے لیکن جب احساس یہ ہو جائے کہ لوگ ہماری نماز کو دیکھ رہے ہیں اور ہم نے اس وقت اپنی نماز کو مزین کر دیا ہمارے نبی نے فرمایا یہ دجال کے فتنے سے بھی زیادہ خطرناک ہے میرے بھائیو نیکیاں جو دکھائی دیتی ہیں وہ نیکیاں نہیں ہیں نیکیاں تو دل میں ہوتی ہیں ہم نے اپنے دل میں کیا بسا رکھا ہے اگر ہمارا مقصد یہ ہے کہ لوگ ہماری نیکیوں کو دیکھ کر کے ہمارے تعلق سے اچھی رائے قائم کریں تو ہم نے لوگوں کے لیے دکھایا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث بھی سنتے چلیے آپ نے فرمایا جو لوگوں کو دکھانے کے لیے کام کرتا ہے قیامت کے دن اللہ تعالی محشر کے میدان میں اس کو بلائے گا اور کہے گا جس کو دکھانے کے لیے تو کام کیا تھا جا اسی سے نیکی لے لے نیکیاں کر کے بھی انسان نیکیوں سے محروم ہو جاتا ہے چوتھی چیز جو انسان کی نیکیوں کو برباد کرنے والی ہے وہ ریاکاری ہے اللہ ہم سب کو محفوظ رکھے ریاکاری سے پانچویں چیز جو ہماری نیکیوں کو برباد کر دیتی ہے خلوت میں محرمات کا ارتکاب کرنا ظاہر میں تو ہم بہت اچھے ہیں ظاہر میں تو لوگ ہماری بڑی تعریف کرتے ہیں باطن میں ہم کیسے ہیں تنہائی میں ہم کیسے ہیں اکیلے میں ہم کیسے ہیں اس لیے ہمارے اسلاف کا طریقہ تھا ظاہر سے زیادہ وہ باطن کی فکر کرتے تھے کہیں ایسا نہ ہو ظاہر میں ہم بہت اچھے رہیں لیکن باطن میں اتنے بدخلق اور اتنے بددین ہو جائیں کہ شیطان بھی شرم محسوس کرے میرے بھائیو ایسے لوگوں کی تعداد بہت زیادہ ہے ایسے لوگوں کی تعداد بہت زیادہ ہے یہ ہمارے چہرے لوگوں کے سامنے بہت اچھے ہیں لیکن تنہائی میں رات کے اندھیرے میں ہم نے اپنے دل میں اللہ کا خوف پیدا کیا یا نہیں ہمارے دل میں اللہ کا ڈر پیدا ہوا یا نہیں اگر ہمارے دل میں اللہ کا خوف اور ڈر نہیں ہے ہم ظاہر میں بہت اچھے ہیں
باطن میں بہت برے ہیں تو سمجھ لیجئے کہ ہم کامیاب نہیں ہو سکتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ مشہور حدیث حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اپنی امت کے ان لوگوں کو جانتا ہوں قیامت کے دن وہ اس حال میں آئیں گے کہ ان کے نام اعمال تہامہ پہاڑ کی طرح چمک رہے ہوں گے, یعنی بہت زیادہ نیکیاں کر کے لائے ہوں گے, لیکن اللہ تبارک و تعالی تمام لوگوں کے سامنے ان کی نیکیوں کو ہوا میں اڑا دے گا, ذرات کی طرح اڑا دے گا. اتنی زیادہ نیکیاں لیکن اللہ تعالیٰ ذرات کی طرح اڑا دے گا. صحابہ نے فرمایا اے اللہ کے رسول ان کے صفات بیان کیجئے وہ کون ہیں تاکہ ہم اس میں مبتلا نہ ہو جائیں. ہمارے نبی نے فرمایا وہ تمہیں میں سے ہوں گے, تمہارے جسم کی طرح ان کے جسم ہوں گے, تمہارے عمل کی طرح سے ان کے عمل ہوں گے, لیکن معاملہ کیا ہوگا, ظاہر میں بہت اچھے ہوں گے باطن میں برے ہوں گے, لوگوں کے سامنے بہترین چہرہ لے کر آئیں گے لیکن جب تنہائی میں ہوں گے تو محرمات کا ارتکاب کریں گے, اکیلے میں بیٹھ کر کے گناہ کریں گے. میرے بھائیو گناہ کے بہت سارے طریقے اس وقت رائج ہو چکے ہیں, پہلے انسان کو گناہ کرنے کے لیے گھر سے باہر نکلنا پڑتا تھا, آج گناہ کرنا بہت آسان ہو گیا ہے. ہمارے ہاتھ میں موبائل, ہمارے ہاتھ میں انٹرنیٹ, ہمارے ہاتھ میں لیپ ٹاپ, یہ ساری چیزیں یہ گناہوں کا ذخیرہ ہیں. انسان اس سے نیکی بھی کر سکتا ہے, گناہ بھی کر سکتا ہے. جہاں اس کے بہت سارے فائدے ہیں, لوگوں نے اس سے بہت سارے فائدے اٹھائے, وہیں ایک بہت بڑا طبقہ ہے جو گناہوں میں مبتلا ہے, محرمات کا ارتکاب کرتا ہے, گندی تصویریں دیکھتا ہے, گندے ویڈیو, گندے فوٹو دیکھتا ہے. یہ ساری چیزیں حرمت میں آتی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ظاہر میں بہت اچھا ہوگا, لوگوں کی نگاہوں کے سامنے بہت اچھا ہوگا, لیکن جب تنہائی میں ہوگا تو اپنے نفس پر کنٹرول نہیں کر پائے گا. آج ہمارے نوجوانوں کا ایک بڑا طبقہ ہے, نماز پڑھتے ہیں الحمدللہ, چہرے پر داڑھی ہے الحمدللہ, نمازوں کا اہتمام کرتے ہیں الحمدللہ, روزوں کا اہتمام کرتے ہیں الحمدللہ, لیکن جب تنہائی میں ہوتے ہیں تو اپنے نفس پر کنٹرول نہیں کر پاتے ہیں. شیطان ان کو مس گائڈ کر دیتا ہے اور شیطان کے بہکاوے میں آ کر کے بہت سارے حرام کاموں کا ارتکاب کرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسے لوگ جو ظاہر تو بہت اچھے ہیں, نیکیاں لے کر کے آئیں گے لیکن تنہائی میں اپنے آپ کو حرام کاموں سے نہیں بچا سکیں گے. اللہ تبارک و تعالی ان کی نیکیوں کو ہوا میں اڑا دے گا, ذرات کی طرح اڑا دے گا. میرے بھائیو کہیں ایسا نہ ہو ذرا سی نادانی ہماری نیکیوں کو برباد کر دے, ہمارے روزے ہماری نمازیں برباد ہو جائیں. یہ موبائل فون یا انٹرنیٹ بہت سوچ سمجھ کر استعمال کیجئے میرے بھائیو, بہت سوچ سمجھ کر استعمال کیجئے. اگر میں یہ بات کہوں تو غلط نہ ہوگا کہ اس وقت کا سب سے بڑا فتنہ اور ہمارے اعمال کو برباد کرنے کا سب سے بڑا ذریعہ یہ موبائل فون ہے, یہ موبائل فون ہے. کتنے گھر ٹوٹ گئے, کتنے رشتے ٹوٹ گئے, کتنی شادیاں ٹوٹ گئیں, کتنے طلاق اور خلے ہو گئے اسی موبائل کے کارن. میرے بھائیو اس کا استعمال بہت سوچ سمجھ کر کیجئے. اسی طریقے سے چھٹا عمل جو ہماری نیکیوں کو برباد کر دیتا ہے, جان بوجھ کر کے عصر کی نماز چھوڑ دینا. تمام نمازوں کی حفاظت کرنا ہے, فجر, ظہر, عصر, مغرب, عشاء, یہ پانچ نمازیں فرض ہیں, ان کا اہتمام کرنا ہے, لیکن ان تمام نمازوں میں عصر کی نماز کی اہمیت بہت زیادہ ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطی, لوگو تمام نمازوں کی حفاظت کرو خاص کر بیچ والی نماز کی, خاص کر بیچ والی نماز کی. اللہ تعالیٰ نے بیچ والی نماز کی حفاظت کا حکم دیا ہے. مفسرین نے لکھا ہے کہ یہاں صلاۃ وسطی سے مراد, بیچ والی نماز سے مراد عصر کی نماز ہے. فجر کا بھی اہتمام کرنا ہے, ظہر کا بھی اہتمام کرنا ہے, مغرب اور عشاء کا بھی اہتمام کرنا ہے, لیکن عصر کی نماز کا خصوصی طور پر اللہ نے ذکر کیا, معلوم یہ ہوا کہ یہ نماز بہت اہم ہے. اللہ تعالیٰ نے نہیں, اللہ کے نبی نے بھی یہی بات کہی. ہمارے نبی نے فرمایا من ترک صلاۃ العصر فقد حبط عمله, جس نے جان بوجھ کر کے عصر کی نماز کو چھوڑ دیا اس کا سارا عمل برباد ہو گیا. کیوں؟
اثر کی نماز یہ بزنس کا وقت رہتا ہے، لوگ کاروبار میں لگے رہتے ہیں، اثر کا نماز عام لوگوں کے لیے بزنس کا وقت رہتا ہے، کچھ خاص لوگوں کے لیے قیلولہ کرنے کا وقت رہتا ہے، آرام کا وقت رہتا ہے، اس لیے بہت سارے لوگ اثر کی نماز کو ضائع کر دیتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا تمام نمازوں کی حفاظت کرو، خصوصاً اثر کی نماز کی، یعنی اثر کی نماز خصوصی طور پر وقت پر پڑھو۔ ہمارے نبی نے فرمایا من ترک صلاۃ العصر، جس نے جان بوجھ کر کے عصر کی نماز کو چھوڑ دیا، فقد حبط عمله، اس کا عمل برباد ہو گیا۔ ایک دوسری حدیث میں آپ نے فرمایا جس نے جان بوجھ کر کے عصر کی نماز کو چھوڑ دیا، فقد حبط اهله وماله، اس کے گھر والے بھی برباد ہو گئے اور اس کا مال بھی برباد ہو گیا۔ تو عصر کی نماز کی طرف خصوصی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ ساتواں عمل جو ہماری نیکیوں کو برباد کر دیتا ہے، ساتواں کام، نجومیوں کے پاس جانا، کاہنوں کے پاس جانا۔ آج بہت سارے لوگ، کوئی بھی کام ان کا نہیں ہوتا ہے جب تک کہ لکیریں دیکھنے والے، جب تک کہ قسمت بتانے والوں کے پاس نہ جائیں۔ پہلے یہ معاملہ زیادہ تھا، ہم سمجھتے ہیں کہ ختم ہو گیا ہے، لیکن ختم نہیں ہوا ہے۔ پہلے ظاہر میں تھا، اب باطن میں ہے۔ ایک بڑا طبقہ ہے، ایک بڑا طبقہ مسلمانوں کا ہے، شادی کرنا ہے تو پہلے اس سے مشورہ لیں گے، کون سا مہینہ بہتر ہے، کون سی تاریخ بہتر ہے، کون سا دن بہتر ہے۔ میرے بھائیو، ہم اپنے آپ کو مسلمان کہنے والے، ہم اپنے آپ کو اہل حدیث کہنے والے، اگر ہمارے دل میں بھی یہ بات ہے کہ ہم جا کر کے فال نکلواتے ہیں کہ کون سے دن میں شادی کرنا بہتر ہے، کون سی تاریخ میں شادی کرنا بہتر ہے، اور کون سے مہینے میں شادی کرنا بہتر ہے، اگر ہمارا بھی یہ نظریہ اور عقیدہ ہو گیا تو ہم کون سے مسلمان ہیں۔ نجومیوں کے پاس جانا، کاہنوں کے پاس جانا، اس سے ہمارا عمل برباد ہو جاتا ہے۔ پیارے نبی نے فرمایا من اتا عرافاً، جو شخص کسی عراف کے پاس آیا۔ عراف کسے کہتے ہیں؟ عراف ہاتھ کی لکیروں کو دیکھ کر کے قسمت بتانے والا، نجومی مستقبل کی بات بتانے والا، فیوچر پلان طے کرنے والا، عراف اس کو کہا جاتا ہے۔ من اتا عرافاً، جو کسی عراف کے پاس آیا، فسألہ عن شیء، اس سے کوئی مسئلہ پوچھا، کسی بات کے بارے میں اس سے پوچھا، ہمارے نبی نے فرمایا لن تقبل لہ صلاۃ اربعین لیلہ، 40 دن تک اس کی نماز قبول نہیں ہوگی۔ کتنے دن؟ 40 دن تک اس کی نماز قبول نہیں ہوگی۔ عراف کے پاس جانا، نجومی کے پاس جانا، کاہن کے پاس جانا، ہمارے نبی نے فرمایا وہاں جا کر کے اگر کوئی پوچھ لیا 40 دن تک اس کی نماز قبول نہیں ہوگی۔ اور آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر اس نے جو بات بتائی تھی اس بات کو مان لیا، تسلیم کر لیا، تو اس نے دین محمدی کا انکار کر دیا، وہ مسلمان ہی نہیں ہے۔ صرف پوچھنے سے 40 دن کی نماز نہیں ہوگی۔ مسئلہ یاد رکھیں، ہم لوگ مسئلے کو گڑبڑ کر دیتے ہیں۔ ہمارے نبی نے فرمایا جو کسی عراف کے پاس گیا، کوئی مسئلہ پوچھا، صرف پوچھنے سے 40 دن کی نماز نہیں ہوگی، اور اگر اس نے جو بتایا تھا اس پر یقین کر لیا تو اس نے نبی کی شریعت کا ہی انکار کر دیا، اب وہ مسلمان نہیں ہے۔ یاد رکھیں، بہت سارے لوگ تمام معاملات میں نجومیوں کے پاس جاتے ہیں، کاہنوں کے پاس جاتے ہیں، اور ان کی گائیڈ لائن دینے کے بعد اپنے شادی بیاہ اور دوسرے معاملات طے کرتے ہیں۔ ہمیں اپنے اعمال کو برباد ہونے سے بچانا چاہیے۔ اسی طریقے سے 8ویں چیز جو ہمارے عمل کو برباد کرنے والی ہے، فخر و غرور میں مبتلا ہونا۔ فخر و غرور میں مبتلا ہونا، انسان کبھی پیسے کی وجہ سے فخر و غرور میں مبتلا ہو جاتا ہے، کبھی علم کی وجہ سے ہو جاتا ہے، کبھی حسن کی وجہ سے ہو جاتا ہے، اور سب سے خطرناک مرحلہ وہ ہوتا ہے جب نیکیوں کی وجہ سے فخر میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ آج بہت سارے لوگوں کو آپ نے کہتے ہوئے سنا ہوگا، ہم نے بھی سنا ہے، ہم بہت اچھے ہیں بھائی، کچھ بھی ہو ہم نماز نہیں چھوڑتے ہیں، کچھ بھی ہو ہم یہ نہیں کرتے، ہماری نیکیاں
ہمیں فخر و غرور میں مبتلا کر دیتی ہیں۔ میں آپ کو یہ مسئلہ بتا دوں، ایک آدمی زندگی بھر نیکی کرتا رہا لیکن نیکیوں کی وجہ سے فخر و غرور میں مبتلا ہو گیا، جنت میں نہیں جا سکتا ہے۔ ایک آدمی زندگی بھر گناہ کرتا رہا لیکن اس کو اپنے گناہ کا احساس ہوا، ندامت کے آنسو ہے، اللہ سے رویا اور گڑگڑایا۔ زندگی بھر گناہ کرنے والا اپنے آنکھوں سے آنسو بہا کر کے ایک مرتبہ معافی مانگ کر کے جنت میں جا سکتا ہے۔ یہ مسئلہ یاد رکھیں۔ زندگی بھر عبادت کرنے والا، اگر ہماری عبادت نے ہم کو استعجاب میں مبتلا کر دیا، اگر ہماری عبادتوں کی وجہ سے شیطان نے ہمارے دل کو موٹا کر دیا اور ہم یہ سمجھنے لگے کہ ہم بہت نیک ہیں، یہ سمجھنا ہماری نیکیوں کو برباد کر دیتا ہے۔ میرے بھائیو، بہت بہت لوگ اس میں مبتلا ہیں۔ ہم نماز پڑھتے ہیں، یہ اللہ کا کرم ہے۔ ہم روزہ رکھتے ہیں، یہ اللہ کا کرم ہے۔ ہم نیکیاں کرتے ہیں، یہ اللہ کا کرم ہے۔ اس میں ہمارا اپنا کوئی اختیار نہیں ہے۔ اللہ کی قسم، اگر اللہ نہ چاہے ہم ایک دو وقت کی نماز نہیں پڑھ سکتے ہیں۔ اللہ نے احسان کیا ہمارے اور آپ کے اوپر کہ ہم نیکیاں کر رہے ہیں۔ اگر یہ نیکیاں کر کے ہم فخر و غرور میں مبتلا ہو گئے، ہم نے بہت نیکیاں کی ہیں، ہمارا سب عمل برباد ہو گیا، ہمارا سب عمل برباد ہو گیا۔ نیکی کر کے فخر و غرور میں مبتلا مت ہونا، مت ہونا، مت ہونا۔ یہ نیکیاں برباد کرنے کا ایک بہترین طریقہ ہے شیطان کا۔ شیطان ہمیں فخر و غرور میں مبتلا کر دیتا ہے۔ میں آپ کو مثال دوں، ابلیس یہ جنات میں سے تھا۔ اس نے اللہ کی بڑی عبادت کی، بڑی عبادت کی، اتنی عبادت کی اللہ تعالیٰ خوش ہو گیا، اور اللہ تعالیٰ نے جنات کے زمرے سے نکال کر کے اس کو فرشتوں میں ڈال دیا۔ کتنی نیکیاں کیا ہوگا، کتنی نیکیاں کیا ہوگا۔ اب ابلیس کے اندر فخر ہوا، میں جنات تھا، میں نے بہت زیادہ نیکی کی، اللہ نے مجھے فرشتوں میں داخل کر دیا۔ میرے بھائیو، نتیجہ کیا ہوا؟ جب انسان کا دل موٹا ہو جاتا ہے، جب اس کے ذہن و دماغ میں یہ بات آ جاتی ہے کہ وہ بہت نیک ہے، تب وہ لوگوں کو حقیر سمجھنے لگتا ہے، تب وہ لوگوں کو کمتر سمجھنے لگتا ہے۔ اگر پنج وقتہ نماز پڑھنے والا کبھی کسی کی کوئی نماز مس ہو گئی تو یہ کیا کہتا ہے، دیکھو نماز میں آتی نہیں، دیکھو انہوں نماز میں آتی نہیں، یا دوسروں کی کمیاں تلاش کرنے لگتا ہے۔ یہ ہماری نیکیاں دوسروں کو حقیر بنا دیتی ہیں۔ جب ہمارے ذہن و دماغ میں یہ بات آ جائے کہ ہم بہت اچھے ہیں، تو ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ہم شیطان کی ڈگر پر جا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، تمام فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کرے، ابلیس نے نہیں کیا۔ کیوں؟ فخر کی بنیاد پر، غرور کی بنیاد پر، تکبر کی بنیاد پر، حسد کی بنیاد پر فرشتوں نے سجدہ کیا۔ لیکن میرے بھائیو، ابلیس نے کیا کہا؟ میں آدم سے بہتر ہوں، تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے، آدم کو مٹی سے پیدا کیا۔ یہ اپنے آپ کو اچھا سمجھنے والا معاملہ بڑا خطرناک ہے۔ میرے بھائیو، ہم اللہ کی نگاہ میں اچھے ہیں یا نہیں؟ لوگوں کی نگاہ میں چھوڑیے۔ شیطان نے کیا کیا؟ سجدہ کرنے سے انکار کر دیا۔ گیا ابلیس مارا ایک سجدے کے نہ کرنے سے، ہزاروں بار گر سجدے میں سر مارا تو کیا مارا، پوری زندگی عبادت کرتا رہا، اتنی عبادت کی، اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے زمرے میں شامل کر دیا، لیکن ایک مرتبہ اللہ کی نافرمانی کی، کہاں؟ راندہ درگاہ ہو گیا۔ میرے بھائیو، فخر و غرور میں مبتلا ہو کر کے انسان اپنی نیکیوں کو برباد کر دیتا ہے۔ اسی طریقے سے حسد، انسان کے دل میں جب حسد پیدا ہو جائے تو انسان کی نیکیاں برباد ہو جاتی ہیں۔ حسد کسے کہتے ہیں؟ حسد بھی کسی کو برداشت نہیں کرنا۔ ایک آدمی ترقی کر رہا ہے، ہمیں جلن ہو گئی۔ ایک آدمی بہت زیادہ پیسے کما رہا ہے، ہمیں جلن ہو گئی۔ ایک آدمی کا نام ہو رہا ہے، ہمیں جلن ہو گئی۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، ایاکم والحسد فإن الحسد یأکل الحسنات کما تأکل النار الحطب۔ لوگو، اپنے آپ کو حسد سے بچاؤ، اس لیے کہ حسد نیکیوں کو ایسے کھا جاتا ہے جیسے آگ لکڑیوں کو کھا جاتی ہے۔ لاگ جل رہی ہے، لکڑیاں ڈالتے رہیں، آگ ساری لکڑیوں کو کھا جائے گی۔ اگر آدمی حسد میں مبتلا ہو جاتا ہے تو اس کو اپنے اعمال کی قبولیت کی فکر نہیں ہوتی ہے، وہ دوسروں کی ترقی سے ہی جلتا رہتا ہے۔ یہ حسد انسان کی نیکیوں کو برباد کر دیتا ہے، اس لیے اپنے آپ کو حسد سے بچائیں۔ دسواں کام جس سے ہماری نیکیاں برباد ہو سکتی ہیں، نبی سے آگے بڑھنا، نبی سے آگے بڑھنا، نبی کے آگے اپنی چلانا۔ میرے بھائیو،
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مجلس میں موجود ہیں، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کی مجلس میں، نبی کے سامنے ان دونوں میں بحث ہو گئی، دونوں کی آواز تیز ہو گئی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں آیت اتاری، لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، تم اپنی آواز کو نبی کی آواز سے بلند نہ کرو، نبی کی موجودگی میں نبی کے سامنے تیز آواز میں گفتگو کرنا نبی کی بے ادبی ہے۔ علماء کرام نے لکھا ہے کہ جس طریقے سے نبی کی موجودگی میں نبی کے سامنے تیز آواز میں گفتگو کرنا نبی کی توہین ہے، اسی طرح نبی کی قبر کے سامنے بھی تیز آواز میں گفتگو کرنا نبی کی توہین ہے۔ اور آگے بڑھئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے چلے گئے، آپ کی تعلیمات زندہ ہیں، اگر نبی کی تعلیمات کو ہم نے قبول نہیں کیا اور نبی کی حدیثوں کو تاویل کرنے کی کوشش کی، نبی کی سنتوں کو چھوڑ کر ہم نے آگے بڑھنے کی کوشش کی، تو یہ بھی نبی سے آگے بڑھنا۔ وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا۔ اللہ نے فرمایا جو رسول کی مخالفت کرے گا، حق واضح ہونے کے باوجود اور صحابہ کے طریقے سے ہٹ کر کے کوئی نیا طریقہ نکالے گا، نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى، جدھر جائے گا ہم اس کو جانے دیں گے، وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ، اور ہم اس کو جہنم میں ڈال دیں گے، وَسَاءَتْ مَصِيرًا، اور یہ بری جگہ ہے۔ میرے بھائیو، نبی کی مخالفت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے آگے بڑھنا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیثوں کو انکار کر دینا، یہ انسان کو جہنم تک پہنچا دیتا ہے۔ اس لیے کبھی بھی نبی سے آگے بڑھنے کی کوشش نہ کرو۔ انسان کے اعمال کو برباد کر دینے والی چیزوں میں گیارہویں چیز ہے، لوگوں کے اوپر احسان جتانا۔ یقیناً اللہ تعالیٰ نے ہم کو دینے کی توفیق دی، اللہ ہم سب کی نیکیوں کو قبول فرمائے۔ الید العلیٰ خیر من الید السفلیٰ، اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے۔ یقیناً آپ حضرات نے بہت سارے لوگوں کی مدد کی ہوگی، ہم لوگوں نے بہت سارے لوگوں کی مدد کی ہوگی، یہ اللہ کی توفیق کے بغیر نہیں ہو سکتا ہے۔ بہت سارے لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے دولت دی ہے لیکن دل نہیں دیا۔ اگر ہم نے کسی کی مدد کی تو یہ اللہ کی توفیق سے کی۔ جس کی مدد کیے ہیں اس سے اپنے آپ کو چھپا کے رکھیں، اس سے اپنے آپ کو بچا کر رکھیں۔ ہم نے مدد کی، ہم نے اس کو حقیر سمجھا، ہم نے مدد کی، ہم نے اس کو کمتر سمجھا، ہم نے مدد کی، ہم نے اس کی توہین کی، توقیر کے بجائے اس کی تذلیل کی، ہم اس کو ارے تورے سے باتیں کرنے لگے، ہم اس کو حقیر سمجھنے لگے، ہم اس کو تکلیف پہنچانے لگے۔ اللہ نے فرمایا لا تبتلوا صدقاتکم بالمن والاذى، اے لوگو اپنے صدقات کو برباد نہ کرو تکلیف دے کر کے، احسان جتلا کر کے۔ ہم نے مدد کی ہے، ہمیں ڈرنا چاہیے کہ کہیں نیکیاں ہماری برباد نہ ہو جائیں۔ ہم لوگوں کی مدد کر کے سامنے والے کو حقیر سمجھنے لگیں گے، اللہ ہماری نیکیوں کو برباد کر دے گا۔ نیکیوں کو برباد کرنے کے تعلق سے آخری بات، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے پوچھا مل اتدرون مل مفلس، اے میرے صحابہ بتاؤ مفلس کون ہے؟ صحابہ نے کیا کہا؟ مل لا درہم لہ ولا دینار، اے اللہ کے رسول جس کے پاس روپے پیسے نہ ہوں وہی مفلس ہے۔ اگر میں آپ سے پوچھوں آپ کا بھی جواب یہی ہوگا، جس کے پاس روپے پیسے نہ ہوں وہی مفلس ہے۔ ہمارے نبی نے فرمایا نہیں نہیں، میری امت کا مفلس وہ ہے جس کے پاس نیکیاں بہت زیادہ ہیں، نیکیاں بہت زیادہ ہیں، نمازیں پڑھی، روزے رکھے، صدقات و خیرات کیا، حج کیا، عمرہ کیا، قرآن کی تلاوت کی، قربانیاں کی، لوگوں کی مدد کی، بہت ساری نیکیاں کی، لیکن نیکیاں لے کر کے تو آیا، کسی کو مارا تھا، کسی کو ستایا تھا، کسی کو گالی دی تھی، کسی کی غیبت کی تھی، کسی کی چغلی کھائی تھی، کسی پر ظلم کیا تھا، کسی کا حق دبایا تھا۔ جب یہ قیامت کے دن آئے گا نیکیاں تو بہت زیادہ ہوں گی لیکن مظلومین کی ایک قطار ہوگی، مظلومین آئیں گے، ان کا بدلہ دیا جائے گا، اس کی نیکی اس آدمی کو دے دی جائے گی جس پر اس نے ظلم کیا تھا، دوسرا آئے گا جس کو گالی دی تھی، تیسرا آئے گا جس کو ستایا تھا، مظلومین آتے جائیں گے، اس کی نیکیاں اللہ تعالیٰ بانٹتا رہے گا۔ یہاں تک کہ ایسا وقت بھی آ سکتا ہے کہ بانٹتے بانٹتے اس کی نیکیاں ختم ہو جائیں، نیکیاں ہم نے بہت کی ہوں گے لیکن دوسروں پر ظلم کر کے، دوسروں کی حق تلفی کر کے ہم نے اپنی نیکیوں کو برباد کر لیا۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں نیکیاں ختم ہو جائیں گی، مظلومین کے گناہ کو اس کے کھاتے میں ڈال دیا جائے گا۔ یہ سب سے خطرناک مرحلہ ہوگا کہ ہم نیکیاں کر کے جائیں لیکن دوسروں کے کھاتے میں پہنچ جائے۔ اور آخری بات اس سلسلے کی، اللہ کے نبی
صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کی روشنی میں، اور رمضان میں ہم نے 30 سیکنڈ پہلے، 1 منٹ بھی پہلے ہم نے افطاری نہیں کی. کیوں؟ ہمارے سامنے کھانا رکھا ہوا ہے، ہمارے سامنے کھجور رکھا ہوا ہے، ہمارے سامنے انواع اقسام کی غذائیں رکھی ہوئی ہیں، 1 منٹ پہلے بھی ہم نے ایک کھجور نہیں کھایا. کیوں؟ ہمیں ڈر تھا، ہمیں ڈر تھا کہ اگر 1 منٹ پہلے ہم کھجور کھا لیں گے اللہ تعالی ہمارے روزے کو قبول نہیں کرے گا. ایک روزے کو بچانے کے لیے ہم نے ایک کھجور نہیں کھایا. اگر ہم نے اپنے بھائی کا حق دبا کر رکھا ہے، اگر ہم نے اپنی بہن کا حق دبا کر رکھا ہے، اگر ہم نے اپنے پڑوسی کا حق دبا کر رکھا ہے، اگر ہم نے اپنے متعلقین کا حق دبا کر رکھا ہے، ایک کھجور کھانے سے اگر ہمارا روزہ برباد ہو سکتا ہے تو کروڑوں اور اربوں کی جائیداد، لاکھوں کی جائیداد ہم ہڑپ کیے ہوئے بیٹھے ہیں. کیا ہمارے اعمال برباد نہیں ہوں گے؟ لیکن ہم توجہ نہیں دیتے ہیں اس طرف. میرے بھائیوں، جس طریقے سے ایک روزے کو بچانے کے لیے ہم نے 1 منٹ پہلے بھی کھجور نہیں کھایا، اسی طریقے سے اپنے اعمال کو بچانے کے لیے لوگوں کے حقوق ادا کریں. کہیں ایسا نہ ہو ہم نے کیا بہت کر کے جائیں لیکن قیامت کے دن آ کر کے کوئی ہمارا گریبان پکڑ لے اور کہے کہ اے اللہ یہ جنت میں نہیں جا سکتا ہے اس لیے کہ اس نے میرا حق دبایا. میرے بھائیوں، یہ چند باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے بیان کی. باتیں بہت ساری ہیں، انشاءاللہ پھر گفتگو ہوگی. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام کو اپنی نیکیوں کی حفاظت کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. اللہ ہم سب کو سچا پکا مسلمان بنائے. اللہ جب تک دنیا میں رکھے اسلام پر قائم رکھے. خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین.